بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ایم آر نیوز اور میں ہوں معین الدین الوی، چیئرمین ایم آر نیوز ایچ ڈی، ایڈیٹر ان چیف روزنامہ ایم آر نیوز، صدر ایم آر ڈیجیٹل میڈیا ایسوسیشن آل پاکستان ریحان روحانی عید الاضحیٰ اپنے آبائی علاقہ میں منانے کے لیے لیا پہنچے۔ انہوں نے عید نماز اپنے آبائی علاقہ محلہ بیلے والا کی غوثیہ مسجد میں ادا کی۔ ریحان روحانی عید نماز پڑھنے کے بعد بزرگوں، بچوں اور عام شہریوں میں گھل مل گئے۔ اس کے بعد اپنی والدہ کی قبر پر حاضری دی اور فاتحہ خوانی پڑھی۔ ناظرین، ایم آر نیوز اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے ایم آر نیوز، کیونکہ ایم آر نیوز رکھتا ہے ہر خبر سے باخبر۔